अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक खौफनाक और पुरअसरार कहानी। बात इतनी पुरानी है कि मेरा दिमाग इस अनोखे वाक़े को आज भी याद करता है तो चकरा के रह जाता है। अब्बा और अम्मा उन दिनों उम्रे पर जा रहे थे। मैं और मेरी छोटी बहन बहुत छोटे थे। फैसला ये हुआ कि दोनों बच्चे मामू के पास रहेंगे और पूरे ख़ानदान में सिर्फ मेरे मामू ही तो थे जो पसंदीदा शख्सियत थे। लाड प्यार और बच्चों से मोहब्बत करने वाले मामू शहबाज। हम दोनों बखुशी तैयार हो गए कि चलो कुछ दिन मामू के साथ गुजारेंगे। सोने पर सुहागा ये था कि मामू का घर गांव में था। मामू नामी गरामी शख्सियत थे। एक रौब था उनकी शख्सियत में। हम दोनों सर्दियों के ठंडे मौसम में गांव की रानाइयों में आ पहुंचे। एक बहुत बड़ी फिल्मी तर्ज की हवेली में हमारा धूमधाम से इस्तकबाल हुआ। गर्ज खूब आवभगत हुई। पहला दिन तो वाकफियत में गुजरा। छोटी बहन अपनी कज़न्स के साथ खेलने चली गई और मेरा शरारती दिमाग इस हवेली को मुकम्मल देखना चाहता था। वो अजीबो गरीब हवेली थी। बड़े बड़े कमरे, खुली राहदारी। वहाँ लाइट जाती तो रोशनदानों में दिए रोशन किए जाते थे। इस रात भी बिजली गायब थी और एक नौकरानी हर कमरे के दिए रोशन करने लगी थी। नौकरानी की उम्र तकरीबन 55 साल होगी। मैंने सिर्फ 2-3 कमरे ही बगौर देखे थे। मामू ने मेरा बिस्तर अपने कमरे में लगवा दिया, जिस पर मुझे कोई एतराज़ ना था, मगर सिर्फ एक चुभन सी थी मेरे दिल में कि इस हवेली के मकीन इतना खामोश क्यों है। शाम उतरी कि सब बिस्तरों में घुस गए। हम शहर के आदी थे, काफ़ी रात गए सोते थे, मगर यहाँ तो घुटन सी थी, सिर्फ खामोशी ही खामोशी। ऐसा नहीं था कि सब बूढ़े थे। मेरे 2 मामू, उनके बच्चे, उनकी बीवियाँ सभी हंसमुख और अच्छे थे, मगर शाम होते ही सब खामोश हो जाते, जैसे बोलना जुर्म हो यहाँ। मामू बहुत बोलते थे। एक रौनक थी उनकी ज़िंदगी में, मगर शाम होते ही वो भी बिस्तर को लग जाते। मुझे पहली रात अनोखी और अजीब सी लग रही थी। ऐसा हरगिज़ नहीं था कि हम वहाँ पहली दफ़ा आए थे। हम पहले भी कई बार इस हवेली में रह चुके थे, मगर ये अजीब सा माहौल पहली दफ़ा देखने में आया था। ये खौफ, डर और खामोशी का राज मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। वो रात का निस्फ था जब मुझे लगा जैसे कोई मदद को पुकार रहा हो। एक दिलखराश और ज़ोरदार पुकार थी। कोई अंधेरे में पुकार रहा था। मैं खौफ के मारे कांप रहा था, मगर मुझे महसूस हुआ कि जैसे मेरे अंदर कुदरती ताकत सी आ गई हो। मुझे ख्याल आया कि क्यों ना इस आदमी की मदद की जाए जो चीख रहा है, इसे देखा जाए। मैंने बिस्तर छोड़ा, चप्पल पहन के उस चीख की सिमत तोड़ पड़ा। कमरे के बाहर अंधेरा था, मगर मेरा दिमाग सिर्फ उस मदद की पुकार करने वाले की तरफ था। आवाज़ वाकई आ रही थी। मेन गेट क्रॉस करना लाजमी था। अंदर का दरवाज़ा मुझसे ना खुला। फिर एक दिलखराश चीख सुनाई दी। ये आवाज़ अब हवेली के अंदर से आई थी। एक बात तो वाज़ेह हो गई थी कि चीख कहीं अंदर ही से आ रही थी। हवेली 2 मंजिला थी और मेरे दिमाग ने अंदाज़ा लगा लिया था कि ये ग्राउंड फ्लोर से चीख आई है। नीचे 10 कमरे थे और हर कमरा ऊंचे नीचे दरवाज़ों से बंद पड़ा हुआ था। मैं भागकर हवेली के सहन से होता हुआ राहदारी में आ गया। अब मेरे दाईं तरफ 4 कमरे, बाईं तरफ 3 और सामने 4 दरवाजे थे। अब इंतज़ार था तो सिर्फ एक और चीख का। एक और चीख से मुकम्मल अंदाज़ा हो जाता कि किस तरफ से आवाज़ आई है, और फिर एक और चीख बहुत जल्द बुलंद हुई। ये मेरे दाईं तरफ का कमरा था। मैं भागकर उस तरफ बढ़ा, मगर फिर मेरा पाँव किसी चीज़ में अटक गया और मैं मुंह के बल ज़मीन पर आ गिरा। मेरे मुंह से हल्की सी चीख निकली। फिर मुझे हैरत और खौफ का झटका लगा। मेरा दिल बेतरतीब धड़क रहा था और दिमाग में ये ख्याल था कि मैं यहाँ तक कैसे पहुँचा। मैं इस हवेली की राहदारी में क्यों आया था। सुबह हो चुकी थी, मेरी आँख भी खुल गई थी। मैंने वक्त देखा, 6 हो रहे थे। ये वक्त मुझे हर रोज़ जगा देता था, क्योंकि स्कूल वैन 6:30 बजे गेट पर होती थी। मगर फिर मुझे याद आया कि मामू शहबाज के घर में हैं हम। यहाँ कैसा स्कूल और वैन, आराम से सो जाओ। मगर फिर मुझे रात वाला वाक़या याद आया। सब कुछ एक फ़िल्म की तरह मेरे दिमाग में चलने लगा था। मेरा दिमाग इस पहलू पर सोच रहा था कि कौन था वो जो ग्राउंड फ्लोर के किसी कमरे में चीख रहा था। कुछ तो ऐसा ज़रूर था जो राज में था। वो दिन शुरू हुआ और फिर गुजर भी गया। एक बार फिर शाम के साए फैलने लगे। उदासी, खौफ और डर का मुकम्मल राज पड़ने लगा। दरख्त, परिंदे, साकिन और खामोशी। सूरज गुरूब होने वाला था। मेरा दिल डोलने लगा। एक अजीब सा तजस्सुस मेरे दिमाग में था कि आखिर क्यों मामू लोग शाम होते ही खामोश हो जाते हैं। इस हवेली में कुल 15 लोग थे। एक नौकरानी, बहुत ही खौफनाक बालों वाली,
शाम होते ही हवेली में जाने वो कहाँ से आ धमकती और सुबह होते ही गायब हो जाती। इस शाम भी कुछ अनोखा हुआ। मगरिब के बाद इस हवेली में बिजली का निज़ाम मुअत्तल हो जाता था और वो 55 साला नौकरानी माचिस और दिया लिए हर कमरे में जाती और खामोशी से दिया रोशन करती। आज इसकी आंखें ज़रूरत से ज़्यादा सुर्ख थीं, खिचड़ी से, मगर उसके लंबे सफ़ेद बाल थे और उसके होंठ सुर्ख नज़र आ रहे थे। ऐसे लगता था जैसे कोई चुड़ैल हवेली में आ बसी हो। वो मामू के कमरे में कब आई कुछ पता ही नहीं चला। हालांकि उसके पाँव में पाजेब मैंने खुद देखी थी। फितरती अमल था कि उसके चलने से कम पाजेब की छन छन तो सुनाई देती। मैं कमरे में ही था कि वो कब अंदर आई और कब दिया जला के चली गई पता ही ना चला। मामू के साथ मुमानी और दरमियान में मेरा बिस्तर था। मामू मुझे शबा खैर कहकर सो गए और मुमानी खामोश बैठी छत को घूर रही थी। मैं मुमानी के पास जा बैठा। मुमानी, यहाँ लाइट का क्या मसला है? बंदा टीवी ही देख लेता है, मैंने कहा तो मुमानी ने खून आलूद निगाहों से मुझे देखा और मुंह से बोले बगैर मुझे अपने बिस्तर पर जाकर सोने का इशारा किया। उनकी आंखों में हमेशा प्यार दिखा था। आज ये आंखें वो ना थीं जो कभी प्यार में डूबी होती थीं और मुझे वाकई ये सब बहुत ही अजीब लगने लगा। सब कुछ बदला हुआ था। मैं अपने बिस्तर पर आकर लेटा। ज़रूर कोई बात थी कि सब लोग मगरिब के बाद खुद ब खुद खामोश हो जाते थे, ऐसे जैसे अजनबी हों, और फिर शाम और पूरी रात बिजली का गायब रहना। सबके बदले हुए रवैये वाज़े महसूस किए जा सकते थे। फिर ना जाने रात की किस पल मेरी आंख खुल गई। दिया जल रहा था, बाकी सारा कमरा तारीकी में डूबा हुआ था। मेरी आंखें चंद लम्हों की तारीकी के बाद देखने के काबिल हुईं तो इंकिशाफ हुआ कि मामू और मुमानी कमरे में नहीं है। अरे ये लोग मुझे अकेला छोड़कर कहाँ जा सकते हैं? मिकान की अंदाज में मैंने फैसला किया कि आज इस अंधेरी रात में हवेली की गुलाम गर्दिशें घूमी जाएं। इस हवेली में कोई बहुत बड़ा राज था जो फ़िलहाल मख्फी था। मैं कमरे से बाहर आ गया। खामोशी थी हर सू। हवेली में मुकम्मल तौर पर अंधेरे का राज था। मैं दूसरी मंजिल से ग्राउंड फ्लोर पर आया। दाएं जानिब की राहदारी में मामू साहिर और मामू अंजुम की फैमिलीज थीं। उनके बच्चे भी थे। हैरत अंगेज तौर पर वो भी खामोश हो जाते थे। तीसरी फैमिली मामू शहबाज की थी। इनके 2 बेटे थे, दोनों शादीशुदा थे। इनकी रिहाइश दूसरी मंजिल पर थी। सबसे पहले मैंने मामू को ढूंढा जो न जाने किधर चले गए थे। फिर मैंने मामू अंजुम की तरफ रुख किया क्योंकि मेरी छोटी बहन माहम उनके बच्चों के साथ थी। मैं चंद ही लम्हों में उनकी राहदारी और फिर उनके रूम में था। उनका कमरा खुला हुआ था, दिया जल रहा था, मगर फिर हैरत का झटका लगा क्योंकि इस कमरे में कोई भी ना था। ये लोग किधर गए? मेरी बहन माहम भी गायब थी। मेरा दिमाग फटा जा रहा था। मैं वहाँ से निकलकर मामू साहिर की तरफ बढ़ा। उनका कमरा भी खुला हुआ था, मगर इधर भी वही सूरत हाल थी। मामू साहिर की फैमिली भी कमरे में ना थी। मुझे तो पसीना आ रहा था, जैसे यकीन ही ना आ रहा हो। आखिर ये सब लोग कहाँ गए? वो सूरत हाल काफ़ी पेचीदा सी थी। मैं ऊपर जाने के लिए बाहर निकला। मुझे कुछ समझ नहीं आ रही थी कि अचानक सारे लोग किधर चले गए। ये क्या मामला था जो सारी फैमिलीज एक साथ हवेली से रफू चक्कर हो गई? मैं सीढ़ियाँ फलांगता ऊपर जा रहा था कि अचानक वही खौफनाक नौकरानी मेरे सामने आ गई। वो मुस्कुरा रही थी। उसके लंबे सफ़ेद और स्याह बाल खुले हुए थे और आंखों में अजीब सी शातराना चमक थी। क्या हुआ बेटा, क्यों इतनी रात गए बाहर घूम रहे हो? वो बूढ़ी आवाज़ किसी हद तक खौफनाक थी। एक भारीपन था उस आवाज़ में, जैसे बूढ़ा वजूद गरज के बोल रहा हो। मेरे तो औसान खता हो गए थे। इतनी भारी आवाज़ का वज़न मेरे दिल पर पड़ा। ऐसा लगता था निकल कर बाहर आ गिरेगा। वो मेरे मामू और बाकी लोग अपने अपने कमरों में नहीं हैं। किधर हैं ये सब लोग? आओ मेरे साथ। वो मुझे अपने साथ लिए मेरे मामू साहिर के रूम में आई। वहाँ सब लोग खामोशी से सो रहे थे। ये कैसे मुमकिन था? अभी तो ये लोग अपने कमरे में नहीं थे, अचानक वापस कैसे आ गए? और फिर सो भी गए। फिर वो मुझे मेरे मामू अंजुम के कमरे में ले गई। यहाँ भी सभी मौजूद थे। मैं जल्दी से ऊपर भागा और फिर देखा कि मामू शहबाज और मुमानी भी कमरे में सो रहे हैं। सुबह का सूरज तुलू हुआ तो दिन का आगाज मामू की ज़मीनों की सैर से हुआ। माहम जिद कर रही थी कि आज हम माल्टे और आम के बागों की सैर करेंगे। मामू शहबाज ने गाड़ी दे दी और साथ में मुमानी को भी, जो कि मामू साहिर की बीवी थी, उनको भी हमारे साथ किया। मुमानी ने अपने मेके जाना था। ड्राइवर ने उन्हें पहले घर छोड़ना था, फिर हमें ज़मीनों पर ले जाना था। मामू ने कहा कि वो हमसे पहले वहाँ मौजूद होंगे, फिर हम मिलकर सैर करेंगे। हैरत अंगेज़ तौर पर मेरे दिमाग में रात वाले वाक़यात का कोई असर न था और ना कोई खौफ था। अलबत्ता एक पुरस्कार सूरत हाल पैदा हो गई थी।
15 سال کے لڑکے میں 30 سال کی طاقت اور 50 سال کی عقل اور تجربہ آ گھسا تھا۔ دل میں تھا کہ اس حویلی کے پراسرار راز کو ضرور افشا کیا جائے۔ اس کے لیے مجھے صرف ماہم کی فکر تھی۔ وہ لڑکی ذات تھی، اسے کوئی نقصان نہ ہو جائے، مگر اتنا تو طے تھا کہ حویلی میں کچھ گڑبڑ تھی۔ اب یہ داستان ایک قدم اور آگے بڑھنے لگی۔ اس رات بھی کچھ انوکھا ہوا۔ شام کے سائے، اداسی، خاموشی، دوسرے لفظوں میں زندہ قبرستان کے لوگ اپنے اپنے کمروں میں جا دبکے۔ اس رات کچھ الگ کرنے کا میں نے فیصلہ کیا، یعنی میں نے اس رات جاگنے کا فیصلہ کیا، اور مجھے اس حویلی کے راز کو ہر صورت جاننا تھا۔ اس رات میں نے سرے شام ہی بستر پر سونے کی ایکٹنگ کی۔ بوڑھی خاتمہ آئی، چراغ جلا گئی، لائٹ آج بھی حسب معمول غائب تھی۔ اس کی وجہ بھی بعد میں معلوم ہوئی۔ میں آنکھیں بند کر کے اپنے بستر پر موجود تھا۔ ماموں اور ممانی سو گئے تھے۔ میں نے اپنی ایک آنکھ کو ادکھلا چھوڑ کر جسم ڈھیلا چھوڑ دیا۔ وقت بڑی آہستگی سے گزر رہا تھا۔ میں بڑی بے صبری سے انتظار کر رہا تھا کہ ان میں سے کوئی حرکت کرے، کچھ تو ایسا ہو کہ پھر اگلا قدم اٹھایا جائے۔ پھر میں نے دیکھا کہ ماموں میکانکی انداز میں پہلے خود اٹھے اور پھر ممانی کو اٹھایا۔ دونوں عجیب سے ساحرانہ انداز میں کمرے سے باہر نکلے۔ مجھے اس سے اچھا موقع پھر کبھی نہیں مل سکتا تھا۔ میں اٹھ کھڑا ہوا۔ میں رات کے اندھیرے میں آنکھیں پھاڑے ان کے پیچھے چلنے لگا۔ وہ سیڑھیاں اترتے بڑی تیزی سے گراؤنڈ فلور پر جا پہنچے۔ پھر حیرت انگیز طور پر کمرے سے فیملیز باہر آنے لگی۔ ماموں ساحر، ان کی بیوی جو پتہ نہیں کب میکے سے واپس آ گئی تھی، ان کے بچے بھی باہر آ گئے۔ ماموں انجم، ان کی بیوی اور بچے ماہم سمیت باہر آ گئے۔ وہ سب کسی روبوٹ کی طرح راہداری میں بنے کمرے کی طرف بڑھ رہے تھے۔ وہ سب خاموش تھے، مگر سارے عجیب سے انداز میں ایک کمرے کی طرف چل رہے تھے۔ پھر عجیب بات ہوئی۔ وہ سب جو ہی اس کمرے کی طرف بڑھے اور اس کے دروازے کے قریب پہنچے تو دروازہ خود بخود کھلتا چلا گیا۔ پھر ایک ایک کر کے سارے لوگ اس کمرے کے اندر چلے گئے۔ دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میں مختلف جگہوں سے ہوتا ہوا اس دروازے کے قریب جا پہنچا۔ وہ سب لوگ زمین پر بیٹھے ہوئے تھے، جبکہ ماموں شہباز کے ہونٹوں پر عجیب زہریلی مسکراہٹ تھی اور وہ ایک اونچی کرسی پر بیٹھے تھے۔ خاندان کے باقی لوگ زمین پر ہاتھ باندھے ایک ٹک ان کی طرف دیکھتے ہوئے بیٹھے ہوئے تھے۔ وہ لوگ خاموش تھے۔ پھر اچانک ماموں شہباز بولے، میرے بیٹوں کو آ لینے دو، پھر اس لڑکے اور لڑکی کی قسمت کا فیصلہ کرتے ہیں۔ یہ ہمارے کچھ نہیں لگتے۔ جن کے یہ بچے ہیں وہ اس حویلی کے مکین تھے، یا تو ان کو بھی وہیں ان کے رشتہ داروں کے پاس پہنچا دیں، یعنی ہمیشہ کے لیے ختم کر دیں۔ میری ٹانگیں کانپ اٹھیں۔ ماموں شہباز ہم بہن بھائیوں کے بارے میں ایسا کچھ کہہ رہے تھے، مگر مجھے ان کی مکمل بات کی کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ یہ ہمیں کیوں مارنا چاہتے تھے؟ یہ کون لوگ تھے؟ اس حویلی کے مکین اگر یہ نہیں ہے تو پھر کون ہے؟ باتوں میں اصرار تھا۔ دل کر رہا تھا کہ ماہم کو لے کر اس حویلی سے دور چلا جاؤں، مگر کہاں جاتا؟ بہتر یہی تھا کہ اس حویلی کی حقیقت جانی جائے۔ پھر مجھے اوپر سے کسی کے آنے کی آواز آئی۔ میں چپکے سے سائڈ پر ہو گیا۔ ماموں کے بیٹے سیڑھیوں سے نیچے آنے لگے۔ وہ دونوں اپنی فیملیز کے ساتھ اس کمرے میں چلے گئے اور دروازہ بند ہو گیا۔ مجھے ان کی باتیں سننی تھیں۔ دروازہ بند تھا، مگر ان کی بھاری آواز دروازے کے نیچے سے سنائی دینے لگی۔ ماموں کی آواز گونجی، ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ 31 تاریخ تک حویلی کے مکین اسی طرح بے سود اور بے ہوش رہیں گے، اور پھر اس کے بعد ہم ان کو ذبح کریں گے، ان کا خون پئیں گے اور اپنی آزادی کا جشن منائیں گے۔ آزادی میں ابھی 4 دن ہیں، خوب تیاری کر لو، مگر اس لڑکے کو معلوم نہ ہو، کیونکہ اس کے پاس عالم شاہ کا تعویذ ہے جس کی وجہ سے ہمارا ہر ہتھ کنڈا ناکام جا رہا ہے۔ خاموشی سے وقت گزارو اور پھر اس حویلی پر قبضہ کر لو، پھر یہ حویلی ہمیشہ کے لیے ہماری ہوگی۔ ہمیں یہاں سے کوئی نہیں نکال سکے گا اور ہم ہمیشہ کے لیے امر ہو جائیں گے۔ شیطانی قوتیں ہمیں عطا ہو جائیں گی، ہم امر ہو کر پھر راج کریں گے یہاں۔ ان کی حقیقت کھل کر سامنے آ گئی تھی۔ یہ پلان خطرناک تھا۔ 31 تاریخ میں ابھی 4 دن تھے اور مجھے اسی دوران کچھ کرنا تھا۔ میرے پاس واقعی بابا عالم شاہ کا تعویذ تھا جس کی وجہ سے ان کے مجھ پر کوئی اثرات نہ ہوئے، ورنہ میں بھی ماہم اور دوسرے لوگوں کی طرح ان کا اسیر ہو جاتا۔ ماہم اور میرے اپنے ماموں اس حویلی میں بے ہوش تھے، جبکہ یہ لوگ ان کی شکلوں میں حویلی میں موجود تھے۔ ان کے خطرناک عزائم میرے سامنے آ گئے۔ میں نے ٹھان رکھا تھا کہ ہر صورت میں اپنے ماموں اور ان کی تمام فیملیز کو ان شیطانی طاقتوں سے چھٹکارا دلاؤں گا۔ اس لیے مجھے بابا عالم شاہ کی خدمات حاصل کرنا تھی۔ ان کی رہنمائی کے بغیر میں کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ بات بہت پرانی ہے، ان دنوں موبائل وغیرہ کی سہولیات موجود نہ تھیں، پیغام رسانی اتنی فاسٹ نہ تھی۔ اور پھر مجھے ایک ترکیب نظر آئی۔
میں نے ایک کاغذ پر سارے واقعات لکھے اور اسے صبح شہر جانے والے تانگے والے کو دے دیا۔ اتفاقاً تانگے والا بابا عالم شاہ کے پاس ہی جا رہا تھا۔ تانگے والے نے ہر ممکن جلدی پیغام رسانی کا کردار بدطریق احسن نبھایا۔ وہ 29 تاریخ تھی جب مجھے رات کے نصف حصے میں کسی منصوبے کی آواز سنائی دی۔ پھر ان آوازوں میں اضافہ ہوتا گیا۔ میں نے دیکھا ماموں کا ہم شکل اپنی جگہ سے اٹھا اور کمرے سے باہر نکل گیا۔ میں بھی اس کے پیچھے نکل گیا۔ وہ سیڑھیاں اتر کر نیچے جا رہا تھا اور خاموشی سے میں اس کے پیچھے تھا۔ اس نے راہداری کا آخری کمرہ کھولا۔ خوش قسمتی سمجھیں کہ وہ دروازہ بند کرنا بھول گیا۔ یہ بہت بڑا کمرہ تھا۔ میں بھی اس کمرے کے اندر داخل ہو گیا۔ تبھی وہ ایک الماری کی طرف بڑھا۔ الماری کو اکیلا سائڈ پر دھکیل رہا تھا۔ وہاں زمین پر جالی رکھی ہوئی تھی۔ پھر جالی اٹھا کر سائڈ پر رکھی اور نیچے اتر گیا۔ میں اس موقع کی تلاش میں تھا۔ میں بھی نیچے اترتا گیا۔ نیچے گھپ اندھیرا تھا، البتہ میں نے سیڑھیاں بڑی تیزی سے مگر احتیاط سے کراس کی۔ پھر سرخ رنگ کی بتی جل اٹھی۔ میں وہاں موجود ہر شخص کو پہچان سکتا تھا۔ وہاں میرے اصل ماموں شہباز بے سدھ پڑے تھے، ان کے بیٹے ماموں انجم اور ساحر، ماہم غرض تمام لوگ حقیقت میں اس تہخانے میں بے ہوش پڑے تھے۔ میں ماموں کے ہمشکل کے پیچھے تھا اور میرے ہاتھ میں بابا عالم شاہ کا دیا ہوا تعویذ کا پانی تھا، جو کہ میں نے پہلے ہی بنا لیا تھا۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ تانگے والے نے میرا کام ایک ہی دن میں پورا کر دیا تھا۔ اس شام تانگے والا مجھے چوراہے پر ملا اور ایک خط میرے ہاتھ میں تھما کر چل دیا۔ پیارے بیٹے، تم نے جس قسم کے حالات کا تذکرہ کیا ہے وہ خطرناک ہے، مگر تم چاہو تو اپنے ماموں کو اس صورتحال سے نکال سکتے ہو۔ یہ خاص تعویذ ہے، اسے عام پانی میں گھول کر بے ہوش افراد پر ڈالو گے تو جس پر پانی گرے گا وہ ہوش میں آ جائے گا، اور اگر آسیب کے عمل سے ایک مرتبہ بھی کوئی باہر نکل آئے تو دوسری مرتبہ اس پر کسی بھی شیطانی عمل کا اثر نہیں ہوگا۔ اگر ایک بندہ بھی ہوش میں آ گیا تو باقی بھی ٹھیک ہو جائیں گے۔ ہمت اور حوصلہ رکھو، ہم اشرف المخلوقات ہیں، کوئی آسیب یا شیطانی وجود ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ میں خود تمہارے پاس ضرور آتا، مگر میں مخصوص چلے میں بیٹھا ہوں۔ مجھے امید ہے تم اس امتحان سے گزر جاؤ گے اور میری دعائیں تمہارے ساتھ ہیں۔ اللہ تمہارا حامی و ناصر ہو۔ ماموں شہباز کا ہم شکل آنکھیں بند کیے منہ ہی منہ میں کچھ بڑبڑا رہا تھا۔ میں نے موقع دیکھ کر ماموں شہباز، مومانی اور جو میرے سامنے آیا ان پر زور سے پانی چھڑک دیا۔ چند ہی لمحوں بعد ماموں شہباز اور مومانی نے حرکت کی۔ انہوں نے آنکھیں کھولی۔ میں تو خوشی سے جھوم اٹھا۔ ماموں نے مجھے اندھیرے میں پہچان لیا۔ چند لمحوں بعد سارے لوگ ہوش میں آتے گئے۔ شیطانی سحر ٹوٹ چکا تھا۔ ماموں شہباز کھڑے ہو گئے۔ انہوں نے آگے بڑھ کر تہخانے کی لائٹ جلا دی۔ اچھا، تو حویلی میں بجلی موجود ہوتی تھی، مگر یہ شیطانی آسیب بجلی بند کر دیتے تھے، کیونکہ اندھیرا شیطان کی پناہ گاہ ہے، شیطان روشنی سے گھبراتا ہے، ماموں بولے۔ اور ایسا ہی ہوا۔ جیسے ہی لائٹ چلی اس نے آنکھوں پر ہاتھ رکھے اور چیخنے لگ پڑا۔ ماموں نے اس کے چاروں طرف تعویذ والے پانی سے حصار بنا دیا اور ایسا ہوتے ہی اس کے وجود میں آگ بھڑک اٹھی۔ اس کے بعد ہم سارے لوگ تہخانے سے باہر نکل آئے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے طاعون سا پھیل گیا ہو۔ ایک عجیب سی بدبو تھی۔ ہم نے دیکھا کہ جن کمروں میں ماموں ساحر اور ماموں انجم کی فیملیز رہائش پذیر تھیں وہاں سے سیاہ رنگ کا مادہ باہر نکل رہا تھا۔ اگلے دن ساری حویلی کو صاف کیا گیا۔ نوکر چاکروں نے حویلی کو چمکا دیا۔ وہاں پر بہت بڑی قرآن خوانی کرائی گئی۔ پوری حویلی میں جو خاموشی، ڈر، خوف، اندھیرا اور نحوست چھائی ہوئی تھی وہ یکدم ختم ہو گئی۔ حویلی میں پھر سے رونق ہو گئی۔ سبھی ماموں بہت خوش تھے۔ مجھے کہنے لگے کہ تم نے وہ کام کر دکھایا ہے جو بڑے بڑے نہ کر سکے۔ پر ماموں یہ آسیب کیا تھے اور حویلی پر قبضہ کیوں کرنا چاہتے تھے؟ بیٹا، جنات ویرانے میں رہتے ہیں، انہیں گھروں کی ضرورت نہیں ہوتی۔ درختوں کے جھنڈ میں یا کھلے میدانوں میں سے جو جگہ پسند آ جائے وہاں بھی رہ لیتے ہیں، گھر بناتے ہیں، شادی موت اور سب کچھ ہوتا ہے۔ آگ سے بنے ہیں یہ۔ ان کا اصل مقصد تھا کہ حویلی کو ویران کر دیں اور یہ حویلی کھنڈر ہو جائے، کوئی اس طرف کا رخ نہ کرے، اور پھر یہ آرام سے حویلی میں ہمیشہ رہیں۔ ماموں پتہ ہے کیا، یہ رات کو بولتے نہیں تھے اور لائٹ بھی بند ہوتی تھی۔ بیٹا، یہ ان کا منصوبہ تھا جس کے تحت وہ عمل پیرا تھے۔ خیر، اللہ کا اب کرم ہے، تمہاری بہادری کام آئی اور تمہاری کوششوں سے ہم سب پرسکون ہو گئے۔ رات ہو چکی تھی، آج بجلی بھی نہیں گئی تھی، مگر رات کے کسی پہر پھر لائٹ چلی گئی اور عین اسی ٹائم میری آنکھ کھل گئی۔ سب سو رہے تھے، اندھیرا ہو گیا تھا، مگر پھر کسی پازیب کی آواز آئی اور دیا روشن ہوا۔ میں نے دیکھا بڑھیا اپنے لمبے سفید اور کالے ملے جلے بالوں کے ساتھ موجود تھی۔ وہ دیا جلا کے واپس چلی گئی۔ یہ اچانک کہاں سے آ گئی؟ صبح ہو گئی تھی، آج ہم لانگ ڈرائیو پر جا رہے تھے۔ میں نے پوچھا، ماموں، دیا جلانے والی بڑھیا کہاں رہتی ہے جو حویلی میں خادمہ ہے؟
ماموں نے حیرت سے میری طرف دیکھا اور کہنے لگے، بیٹا وہ تو 10 سال پہلے اس حویلی میں فوت ہو گئی تھی۔ کیوں، تم سے کس نے کہا کہ یہاں کوئی بڑھیا رہتی ہے؟ کچھ نہیں، بس ویسے ہی۔ لیکن ماموں ایک بات بتاؤں، آپ مانو یا نہ مانو، مجھے وہ بڑھیا ہر رات جب بھی لائٹ جاتی ہے دیا جلاتے نظر آتی ہے۔ میری یہ بات سن کر مجھے غور سے دیکھتے ہوئے ماموں نے گاڑی آگے کی طرف بڑھا دی۔